नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, अल्हम्दुलिल्लाह आज 22वां रोज़ा है और उसी तरतीब से 22वें पारे का खुलासा लिए जमशेद मौलवी आपकी खिदमत में हाज़िर है। 22वें पारे का आगाज़ सूरह अहज़ाब से होता है। सूरह अहज़ाब के आगाज़ में अल्लाह ताला ने उम्महातुल मोमिनीन से मुखातिब होकर फरमाया है कि उम्महातुल मोमिनीन में से भी अल्लाह और उसके रसूल के लिए अपने आप को वक्फ़ करे और नेक अमाल करे, अल्लाह ताला उसको दुगना अजर अता फरमाएगा। और इसके लिए पाक रिज़्क़ को तैयार कर दिया गया है। इसके साथ साथ अल्लाह ताला ने उम्महातुल मोमिनीन को इस अमर की भी तलकीन की कि जब वो किसी से बात करें तो नरम आवाज़ से बात न किया करें, ताकि जिसके दिल में मर्ज़ है वो उनकी आवाज़ों को सुनकर तमाना रखे और मारूफ़ तरीके से बुलंद आवाज़ में बात करें। अल्लाह ताला ने उम्महातुल मोमिनीन को इस अमर की भी तलकीन की कि अपने घरों में मुकीम रहें और जाहिलियत की तरह बेपर्दगी और बनाव संघार का अजहार न करें और नमाज कायम करें, ज़कात अदा करें और अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करें। इस सूरह में अल्लाह ताला ने मुँह बोले बेटे के मसले को भी वाज़े किया कि मुँह बोला बेटा हकीकी बेटा नहीं होता। इस सूरह में अल्लाह तबारक व ताला ने मोमिनों को हुक्म दिया कि वो अल्लाह का कसरत से ज़िक्र किया करें और सुबह व शाम अल्लाह ताला के ज़िक्र में मशगूल रहा करें। इस सूरह में अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि वो अपनी बीवियों, बेटियों और मोमिन औरतों को कह दें कि वो जलबाब ओढ़ा करें। जलबाब से मुराद एक ऐसा लिबास है जिससे औरत के सर के बालों से लेकर पाँव के नाखून तक ढांका हो और सिर्फ़ आँख नज़र आ रही हो। और इस लिबास का मकसद ये कि उनके बातिन के साथ उनका ज़ाहिर भी उनके ईमान की निशानदेही करे और वो पहचान ली जाएं और कोई उनको तंग न करे। इस सूरह में अल्लाह ताला ने क़यामत के दिन के हवाले से बतलाया कि जब क़यामत का दिन आएगा तो जहन्नमियों को उंधे मुँह जहन्नम की आग में डाला जाएगा। इस मकसद पर जहन्नमी ये कहेंगे कि ऐ काश हमने अल्लाह उसके रसूल की बात मानी होती और कहेंगे कि हमने अपने बड़ों और सरदारों की बात मानी, बस उन्होंने हमें गुमराह कर दिया। और कहेंगे कि ऐ हमारे परवरदिगार उन सरदारों को दुगना अज़ाब दे और उन पर लानत बरसा। इस सूरह में अल्लाह ताला ने अहले ईमान को इस बात की नसीहत की है कि ऐ ईमान वालों, तुम उनकी तरह ना हो जाओ जिन्होंने मूसा को तकलीफ़ पहुँचाई। तो अल्लाह ताला ने उन लोगों की कही हुई बात से उनकी बरात ज़ार कर दी और वो अल्लाह के नज़दीक बड़ी वजाहत वाले थे। अहले ईमान की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने नबी की तकरीम करें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का हर मुमकिन दफ़ा करें। इस सूरह में सच्ची बात कहने के फ़वाइद भी बतलाए गए कि अगर बात सीधी की जाए तो मामलात संवर जाते हैं और अल्लाह हक़ गो शख्स के गुनाहों को मुआफ़ फरमा देते हैं। सूरह अहज़ाब के बाद सूरह सबा है। सूरह सबा में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जिसके लिए आसमान व ज़मीन में मौजूद सब कुछ है और उसकी हमद आखिरत में है। आखिरत में है और बाखबर हिकमत वाला है। वो जानता है जो ज़मीन में जाता है और जो उससे निकलता है और जो आसमान से उतरता है और उसकी तरफ
چڑھتا ہے اور وہ رحمت کرنے والا ہے اور بخشنے والا ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے جناب داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام پر اپنے انعامات کا ذکر کیا کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے جناب داؤد کے لیے پہاڑ اور پرندوں کو مسخر فرما دیا اور لوہے کو ان کے ہاتھوں میں نرم کر دیا تھا، اور جناب سلیمان کے لیے مہینے کے سفر پر آنے جانے والی ہواؤں کو مسخر فرما دیا تھا اور جنات کو ان کے احکامات کے تابع کر دیا تھا۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے سبا کی بستی کا ذکر کیا ہے کہ یقیناً سبا والوں کے لیے ان کے مقام رہائش میں نشانی تھی کہ ان کے دائیں اور بائیں 2 باغ تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم اپنے رب کی دی ہوئی روزی کھاؤ اور اس کا شکر ادا کرو کہ پاکیزہ شہر ہے اور گناہوں کو معاف کرنے والا رب ہے۔ لیکن انہوں نے روح گردانی کی تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ان پر ایک سخت امٹتا ہوا سیلاب بھیج دیا اور ان کے دونوں باغوں کو بدمزہ پھل جھاؤ اور کچھ بیری والے باغوں میں بدل دیا۔ ہم نے ان کو یہ بدلہ ان کے کفر کی وجہ سے دیا تھا اور ہم صرف ناشکروں کو ایسا بدلہ دیتے ہیں۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جمیع انسانیت کے لیے بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا، مگر لوگوں کی اکثریت اس بات کو نہیں جانتی۔ سورہ سبا کے بعد سورہ فاطر ہے۔ سورہ فاطر میں اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ تمام تعریفیں زمین اور آسمان بنانے والے اللہ کے لیے ہیں۔ اس نے فرشتوں سے بھی رسول چنے ہیں، بعض فرشتے 2 پروں والے، بعض 3 اور بعض 4 پروں والے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنی خلقت میں جس طرح چاہتا ہے اضافہ کرتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ جناب جبرائیل امین کو جو فرشتوں کے سردار ہیں اللہ تعالیٰ نے 600 پر عطا فرمائے ہیں۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے ان گمراہ لوگوں کا ذکر کیا کہ جن کو ان کے غلط اعمال بھی اچھے معلوم ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نبی رحمت کو دلاسا دیتے ہیں کہ آپ ان اعمال پر حسرت نہ کریں، اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے جو یہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دنیا میں جتنی عورتیں حاملہ ہوتی اور جتنی بچوں کو جنتی ہیں، اور جو کوئی بھی بوڑھا ہوتا ہے اور جس کی عمر کم ہوتی ہے، اللہ کو ہر بات کا علم ہوتا ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اندھا اور بینا برابر نہیں ہو سکتے، اور نہ ہی دھوپ اور چھاؤں برابر ہو سکتے ہیں، اور یہی زندہ اور مردہ اور نہ ہی زندہ اور مردہ برابر ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص ہدایت کے راستے پر ہو وہ گمراہ انسانوں کے برابر نہیں ہوتا۔ سورہ فاطر کے بعد سورہ یاسین ہے۔ سورہ یاسین میں اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم کی قسم کھا کر کہا ہے بے شک محمد رسولوں میں سے ہیں اور ان کا راستہ ہی سیدھا راستہ ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ کافر ہیں ان کو ڈرایا جائے یا نہ ڈرایا جائے ان کے لیے برابر ہے، وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ڈراتے ہیں جو کہ قرآن مجید کی پیروی کرتا اور اللہ تعالیٰ کے ڈر کو اختیار کرنے والا۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے ایک بستی کا ذکر کیا جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے 2 رسولوں کو بھیجا، لیکن بستی والوں نے ان کو جھٹلا دیا۔ تب اللہ تعالیٰ نے تیسرے رسول سے ان کی تائید کی۔ ان رسولوں نے کہا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے ہیں، جس پر بستی والوں نے کہا کہ رحمان نے کچھ بھی نازل نہیں کیا اور تم جھوٹ بول رہے ہو۔ دریں اثنا بستی کے پرلے مقام سے ایک شخص دوڑتا ہوا آیا اور قوم کو مخاطب کر کے کہا اے
میری قوم کے لوگوں ان کی پیروی کرو، یہ تینوں اللہ کے رسول ہیں، وہ تم سے کچھ بھی طلب نہیں کر رہے اور وہ ہدایت پر ہیں۔ پھر کیا ہوا؟ یہ سب کچھ 23ویں پارے میں بیان ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔